इन्नहु मन यत्तक़ी व यस्बिर फ़इन्नल्लाह ला युज़ीअु अजरल मुहसिनीन। यूसुफ ने कहा, तुम्हें मालूम है जब तुम नादानी में फंसे हुए थे तो तुमने यूसुफ और उसके भाई के साथ क्या किया था? वो बोले, क्या तुम ही यूसुफ हो? उन्होंने कहा, हाँ मैं ही यूसुफ हूँ। और बेन्यामीन की तरफ इशारा करके कहने लगे, ये मेरा भाई है। अल्लाह ने हम पर बड़ा एहसान किया है। जो शख्स अल्लाह से डरता और सब्र करता है तो अल्लाह ताला नेकोकारों का अजर ज़ाया नहीं करता। तिलावत और तर्जमे का सिलसिला जारी रहेगा। हम यहाँ लौट कर आते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद। नए एहसासों से जुड़े नए रिश्ते बिखेरेंगे रंग। जिंदगी लाइव सीजन 5 इतवार दोपहर 12 बजे और शनिवार दोपहर 12:30 बजे। वक्फे के बाद एक बार फिर आप सभी का खैर मकदम है। नाज़रीन मुहतरम, वक्फे से पहले हम हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाक़या सुन रहे थे। जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को यह मालूम हुआ कि आपके वालिद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की बीनाई जा चुकी थी तो आप अपने भाइयों से ये फरमाया कि देखो ये मेरा कमीज है, जब तुम अपने वालिद के पास जाओगे तो उस वक्त उनके चेहरे पर मेरा यह कमीज डाल देना, इसकी वजह से उनकी बीनाई वापस आ जाएगी। जब ये काफिला मिस्र से निकलता है, जो ही यहां से ये निकला काफिला, वहां पर मिस्र से दूरी पर मुकीम हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ये फरमाते हैं कि मैं हजरत यूसुफ की खुशबू महसूस कर रहा हूं। जब यह काफिला वहां पर पहुंचा और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम पर जब उस कमीज को डाला जाता है तो उस आपकी बीनाई वापस आ जाती है। तो नाज़रीन मुहतरम, इससे हमें यह पता चल रहा है कि अंबिया इकराम और अल्लाह के नेक बंदों की चीजों में शिफा और बरकत होती है। इसको छूने से बरकत और शिफा भी हासिल होती है। तो आइए नाज़रीन, इसी के मुताल्लिक और मालूमात हासिल करने के लिए सुनते हैं सूरह यूसुफ की तिलावत और उसका तर्जमा। क़ालू तल्लाहि लक़द आथरक अल्लाहु अलैना। क़ालू तल्लाहि लक़द आथरक अल्लाहु अलैना व इन कुन्ना लख़ातिईन। قال لا تثريب عليكم اليوم قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. वो बोले, अल्लाह की कसम, अल्लाह ने तुमको हम पर फजीलत बख्शी है और बेशक हम खताकार थे। यूसुफ ने कहा कि आज के दिन से तुम पर कुछ अताब व मलामत नहीं है, अल्लाह तुमको माफ करे और वो बहुत रहम करने वाला है। ये मेरा कुर्ता ले जाओ और उसे वालिद साहब के मुंह पर डाल दो, वो बीना हो जाएंगे, और अपने तमाम अहलो अयाल को मेरे पास ले आओ। वलम्मा
فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون और जब काफिला मिस्र से रवाना हुआ तो उनके वालिद कहने लगे कि अगर मुझको ये ना कहो कि बूढ़ा बहक गया है तो मुझे तो यूसुफ की बू आ रही है। वो बोले कि वल्लाह आप उसी कदीम गलती में मुब्तला हैं। जब खुशखबरी देने वाला आ पहुंचा तो कुर्ता याकूब के मुंह पर डाल दिया और वो बीना हो गए। देखने लगे और बेटों से कहने लगे, क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था कि मैं अल्लाह की तरफ से वो बातें जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين قال سوف أستغفر لكم ربي قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين बेटों ने कहा कि अब्बा हमारे लिए हमारे गुनाह की मगफिरत मांगिए, बेशक हम ही खताकार थे। उन्होंने कहा कि मैं अपने परवरदिगार से तुम्हारे लिए बख्शिश मांगूंगा, बेशक वो बख्शने वाला मेहरबान है।
जब ये सब लोग यूसुफ के पास पहुंचे तो यूसुफ ने अपने वालिदैन को अपने पास बिठाया और कहा, मिस्र में दाखिल हो जाइए, अल्लाह ने चाहा तो खातिर जमा से रहिएगा। ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم صدق الله العظيम। और अपने वालिदैन को तख्त पर बिठाया और सब यूसुफ के आगे सजदे में गिर पड़े। और उस वक्त यूसुफ ने कहा, अब्बाजान, ये मेरे उस ख्वाब की ताबीर है जो मैंने पहले बचपन में देखा था। मेरे परवरदिगार ने उसे सच कर दिया और उसने मुझ पर बहुत से एहसान किए हैं कि मुझको जेल खाने से निकाला और उसके बाद कि शैतान ने मुझ में और मेरे भाइयों में फसाद डाल दिया था, आपको गांव से यहाँ लाया। बेशक मेरा परवरदिगार जो चाहता है तदबीर से करता है, वो दाना और हिकमत वाला है। अल्लाह अज़्ज़ा वजल से दुआ है कि हम सबको अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलाम की सुन्नतों पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। नाज़रीन, आप हमें अपने खुतूत के जरिए अपने मुफीद मशवरे इरसाल कर सकते हैं। इसके लिए हमारा पता नोट फरमा ले। फरमाने इलाही, ETV उर्दू, रामोजी फिल्म सिटी, हैदराबाद 501512। इंशाअल्लाह कल दोबारा हम इसी वक्त सूरह यूसुफ की तिलावत और उसके तर्जमे के साथ और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के दरमियान जो लंबी जुदाई हुई इसके मुतालिक बयान करेंगे। तब तक के लिए आप हमें और हमारी पूरी टीम को इजाजत दें। अल्लाह हाफिज। खैरुल बशर पे लाखों सलाम, लाखों दुरूद और लाखों सलाम। कासिद नहीं ये काम तेरा, अपनी राह ले। कासिद नहीं ये काम तेरा, अपनी राह ले। उसका पयाम दिल के सिवा
कौन ला सके उसका प्याम दिल के सिवा कौन ला सके। ईटीवी उर्दू पर अगला प्रोग्राम अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह। अशहदु अन्न मुहम्मदन أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه اللهم المقام المحمود الذي وعدته. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. نودي لصلاة الفجر من المسجد الحرام في مكة المكرمة. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم ارزقنا حبك وحب من أحبك وحب ما يقربنا إلى حبك يا ودود ويا مقصود ويا ذا الكرم والجود. اللهم ارزقنا حب نبيك وصفيك وخليلك محمد صلى الله عليه وسلم، وحبب ما يقربنا إلى حبه، واسقنا من حوضه شربة لا نظمأ بعدها أبدا، وأنت الكريم العظيم يا خير من سئل وأكرم من أعطى. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت إلهنا وإله كل شيء. توكلنا على الحي الذي لا يموت، لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم، لا شريك ولا ند له، وهو خالق كل شيء، وهو على كل شيء قدير، وبكل شيء عليم. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى كلها، وباسمك الأعظم، وبكلماتك التامة، أن تجعلنا من عبادك الصالحين الفائزين بجنة النعيم، والذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، وأن لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا عافيته، ولا سائلا إلا أجبته، ولا حاجة إلا قضيتها وأنت راض عنا غير غضبان.
اللهم إنا نتضرع إليك وندعوك وأنت القائل ادعوني أستجب لكم. نسألك يا ربنا أن تلطف بنا وبعبادك الصالحين لطفا شاملا تقر به أعين المؤمنين وتشرح به صدورهم وتيسر به الأمور وتدفع به جميع الشرور والآفات. اللهم إنا نسألك صحة في تقوى وطول عمر في حسن عمل ورزقا واسعا مباركا. اللهم ارزقنا فتحا وفهما في القرآن العظيم ونورا نهتدي به إلى صراطك المستقيم. ونسألك يا ربنا علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء لما في الصدور، وأن ترزقنا كمال الإخلاص في الأعمال والأقوال وحسن الخاتمة عند انقضاء الآجال. اللهم إنا نسألك رزقا حلالا واسعا هنيئا مريئا مباركا فيه تغنينا به عمن سواك وتعيننا به على رضاك، وارزقنا الكفاية والقناعة والتوفيق لما تحبه وترضاه. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا متقبلا عندك، ورزقا حلالا مباركا فيه، وطول عمر في مرضاتك، وسلامة في الدارين، وفرجا عاجلا ومخرجا من كل ضيق وشدة، وسترا جميلا ونصرا عزيزا وشفاء من كل داء وسقم. اللهم أبعد قلوبنا عن كل ما يميل بنا إلى معصيتك أو يشغلنا عن طاعتك أو يحول بيننا وبين محبتك يا أرحم الراحمين. ولا تؤاخذنا اللهم بسيئات أعمالنا، وارزقنا التوبة الخالصة الموصلة إلى كل خير وحسن الخاتمة عند الموت، وعاملنا بالفضل والجود والكرم الذي أنت أهله يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك فرجا عاجلا، وأن تكشف عنا كروبنا وهمومنا وتقضي حاجاتنا، وأن تيسر لنا أمورنا، وأن ترزقنا السلامة والعافية في ديننا ودنيانا. تباركت أسماؤك وتقدست صفاتك، ولا إله غيرك ولا معبود سواك. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الشكر ولك الفضل ولك الثناء الحسن. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نحمدك إذ أوجدتنا من العدم وفضلتنا بالإسلام على كثير من الأمم. اللهم اعصمنا من الزلل وقنا مصارع السوء، واكفنا كيد الحاسدين وشماتة الأعداء. اللهم إليك يا رب مددنا أيدينا، فلا تقطع رجاءنا، واكفنا شر أعدائنا. يا سميع الدعاء ويا سابغ النعم، يا دافع النقم، ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصرها على القوم الكافرين، واجمع كلمتها